ایک نئے انداز کے ساتھ اسلام چینل اردو پہ اسپیشل پروگرام لے کر حاضر ہو رہا ہوں، جس کے اندر آپ کے سماجی مسائل، آپ کے معاشرتی مسائل اور آپ کے روحانی مسائل، ہر پریشانی کا حل قرآن اور سنت کے اندر ہے، دین کے اندر ہے۔ تو آئیے ہم اپنی پریشانیوں کا حل قرآن و سنت میں تلاش کریں مفتی عبد الوہاب کے ساتھ۔